बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों। आज 15 रमज़ान मुबारक है, जुमेरात का दिन है और इफ्तारी का टाइम है। आज मेरे ताया मोहतरम मलक नवाब खान नंबरदार जो कि परसों वफ़ात पा गए थे, आज उनकी रस्म कुल है जी। तो साथ ही जो है मेरे भाई मलक सिकंदर रज़ा नंबरदार की आज दस्तार बंदी भी होगी। नवाब खान नंबरदार एक हर दिल अजीज़ शख्सियत से तकरीबन 95 साल की उम्र उन्होंने पाई। पहले वो आर्मी में भी मुलाज़म रहे, इसके अलावा इसके बाद उन्होंने महकमा फ़िशरीज़ में भी काफ़ी अर्सा खिदमत सर अंजाम दी और पिछले 35-36 साल से वो समाजी कामों में मसरूफ़ थे। एक सियासत में भी उनका अच्छा खासा अमल दखल था। अपने इलाके के एक बहुत ही हर दिल अजीज़ शख्सियत थे। छोटे बच्चे बड़े सब ही उनसे बहुत ही प्यार मोहब्बत करते थे और वो भी सब के साथ घुल मिल जाते थे। वो बच्चों के साथ बच्चों जैसा सलूक, बड़ों के साथ बड़ों जैसा हो जाते थे। तो पता नहीं चलता था कि बच्चों के साथ बच्चे बैठे हैं और बड़ों के साथ बड़े बैठे हैं जी। तो बहुत ही हर दिल अजीज़ शख्सियत थे। मरना तो हर एक ने है जी। तो अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। और आप दोस्तों से भी दरख्वास्त है कि मेरे ताया हजूर के लिए, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, अल्लाह ताला उनके कब्र की आसानियाँ पैदा फरमाए, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में आला और अरफ़ा मकाम अता फरमाए। तो अब चलते हैं जी, अब आपको दिखाते हैं दस्तार बंदी जी। मोहतरम पीर नो बहार शाह साहब अल मारूफ बाबू शाह साहब से दरख्वास्त है कि वो दस्तार की तैयारी करें ताकि मलक सिकंदर साहब को दस्तार बंदी कराई जाए। ये देखें, पीर नो बहार शाह साहब दस्तार की तैयारी कर रहे हैं जी। वो पहले अपने सर पे बांधेंगे ताकि सही तरह से दस्तार बंध जाए। दस्तार बांधना भी एक टेक्निकल काम है जी, क्योंकि आजकल बांधते कोई नहीं है। पगड़ी का इस्तेमाल कम हो गया, बल्कि ना होने के बराबर रह गया है। तो हर बंदा पगड़ी बांध भी नहीं सकता है। इसलिए पीर साहब से दरख्वास्त की गई है कि पीर साहब पहले दस्तार को तैयार करें ताकि बाद में मलक सिकंदर साहब के सर पर रखी जा सके। कारी शफीक साहब से दरख्वास्त है कि वो तिलावत कलाम पाक करें ताकि तिलावत कलाम पाक के बाद दस्तार बंदी का बाकायदा आगाज़ किया जाए। مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم जी। तो आप पीर नो बहार शाह साहब मलक सिकंदर हयात को दस्तार बंदी करेंगे जी। ये देखें जी, पीर नो बहार शाह साहब मलक सिकंदर साहब के सर पर दस्तार रख रहे हैं जी। अल्लाह इन्हें हिम्मत व ताकत और तौफीक अता फरमाए जी।
تمام اب آپ سورج شریف پڑھو گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. پانچ ہزار 18 ختم پھر سپارے کلام پاک میں 1,11,000 مرتبہ درود شریف 55,400 مرتبہ کلمہ شریف 1,03,000 مرتبہ استغفار شریف 3 مرتبہ سورہ یاسین شریف 100 مرتبہ درود تاج 10 مرتبہ سورہ رحمان شریف 10 مرتبہ سورہ ملک اور 21 مرتبہ سورہ مزمل اور جملہ کلام جملہ اہتمام میں آپ کو لیے آپ کے سمیت مرحوم سمیت سارے بیان کرتے ہیں. آمین. حضرت آدم علیہ السلام کی ناز لے کے پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کرنے کی عزت سے ادا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم والدین کریمین شہادات اللہ منشن پاک جمیع صحابہ کرام صحابیات کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تبع تابعین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین صلوات جمیع شہداء کرام شہداء بدر و حنین شہداء کربلا مہربانی جمیع اولیاء کرام صوفیاء اور اسلام خاصان خدا مقدمان اللہ متقین لے کر متاثرین تک خصوصاً حضور معبود سبحانی بزرگ دنیا طرف تمام خصوص جملہ کلام جملہ اہتمام ثواب مرحوم مقبول بابل ملک نواب خان روئی مبارک مثال کرنے والا جملہ کلام متفیض مرحوم تمام صغائر کبائر دانش و نادانش کا گناہ معاف فرما صبر متاحد نگاہ روشن نصیب منور اور محبت فرما تمام تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر الحمد
اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم استر عوراتنا بسترك الجميل بحرمتك يا سيد المرسلين. يا حل المشكلات، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا شافي الأمراض. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور. ایسا ٹیبل بناؤ نا، ٹیبل تو کرسیاں نال لاؤ. استغفر الله تعالى لي من كل ذنب واتوب اليه. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا وشفاء من كل داء وقبول امري الى الله ان الله بشير بالعباد. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير. صلى الله تعالى على رسوله سيدنا محمد وعلى ہاں بھائی ویڈیو کچھ دے سائڈ پور بڑا پورا لگا پورا لگا ویڈیو بھی بنا ویڈیو بابا میرے بڑے ہاتھ لایا کر بابے بابا کو بڑا رہ گیا بڑا ایک رہ گیا جی دوستو، تو اب افطاری کا ٹائم ہوا جاتا ہے. آپ بھی افطاری کریں، ہم بھی افطاری کرتے ہیں. اور افطاری کے وقت دعا مانگتے ہوئے میرے تایا ابو کو ضرور یاد رکھیے گا، ان کی مغفرت کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، ان کے لیے قبر کی آسانیاں پیدا کرے. تو ملتے ہیں جی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.